अस्सलाम वालेकुम। ऑपरेशन से पहले दिल का चेकअप करके फिटनेस क्यों ली जाती है और कार्डियक फिटनेस का ऑपरेशन के दौरान मरीज को क्या फ़ायदा है और सर्जरी करने वाली टीम को यानी सर्जन और एनेस्थेटिस्ट बेहोशी वाले डॉक्टर को क्या फ़ायदा है और कुछ फिटनेस से रिलेटेड अहम सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में। कार्डियक फिटनेस कहते किसे हैं? किसी भी ऑपरेशन से पहले मरीज के दिल का चेकअप करके हिस्ट्री लेके कुछ बुनियादी टेस्ट जैसे ईसीजी या इको करके मरीज के कार्डियक कंडीशन या दिल की कैफियत का तयन करना ऑपरेशन से पहले, इसको हम कार्डियक एवेल्युएशन कहते हैं और इसी हिसाब से हम फिर आगे मरीज को फिटनेस लिख के देते हैं। इसे हम कार्डियक फिटनेस कहते हैं। मरीज आमतौर पे दिल के डॉक्टरों के पास ओपीडी के अंदर दिल के मरीजों के अलावा बहुत बड़ी तादाद कार्डियक फिटनेस वाले मरीजों की होती है, यानी ऐसे पेशेंट्स जिनकी कोई सर्जरी प्लान की हुई होती है और उन्हें कार्डियक फिटनेस के लिए भेजा जाता है। पेशेंट जब हमारे पास आते हैं तो हम उनकी हिस्ट्री लेके चेकअप करके कुछ बुनियादी टेस्ट करा के उनकी दिल की कैफियत का कंडीशन का तयन करते हैं और फिर उन्हें फिटनेस देते हैं। फिटनेस लेने का मरीज को और सर्जन को क्या फ़ायदा है, ये हम आखिर में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले ज़रूरी चीज़ डिस्कस करते हैं कि जब हम मरीज़ों को फिटनेस देते हैं तो मरीज़ों को फिटनेस के कितने ग्रुप्स होते हैं। यानी मरीज़ को चेकअप के बाद तयन करने के बाद हम 3 ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं। वो मरीज़ जो कम ख़तरे वाले हैं, वो मरीज़ जो दरमियाने ख़तरे वाले हैं और वो मरीज़ जो ज़्यादा ख़तरे वाले हैं। आइए सबसे पहले इसे समझते हैं। तो वो तमाम अफराद जिनको चेकअप के बाद हम लो रिस्क लिखते हैं, यानी फिट फॉर द सर्जरी फॉर लो कार्डियक रिस्क, इससे हमारी मुराद है वो तमाम यंग पेशेंट्स जो कि एक्टिव हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं, चल फिर रहे हैं और घर के या रूटीन के सारे काम काज करते हैं, उन्हें कोई तकलीफ, कोई सांस की तकलीफ, सीने में दर्द कुछ भी नहीं होता और उनकी हम लैब्स कराते हैं जो कि नॉर्मल आती हैं। तो ऐसे तमाम यंग और फिट पेशेंट्स को, चाहे वो ऑपरेशन कोई भी हो, मिसाल के तौर पर हम जनरल ऑपरेशन की बात कर रहे हैं जैसे अपेंडिक्स का ऑपरेशन, हड्डियाँ का, पित्ते की पथरी, गुर्दे की पथरी का ऑपरेशन, हम उन्हें फिट फॉर सर्जरी विथ लो कार्डियक रिस्क लिखते हैं। इससे मुराद है कि मरीज को ऑपरेशन के दौरान दिल की पेचीदगियां होने के और सांस की तकलीफ होने के दिल से रिलेटेड चांसेस कम हैं। दूसरा ग्रुप होता है फिट फॉर सर्जरी विथ इंटरमीडिएट कार्डियक रिस्क, यानी वो तमाम मरीज जिनको ऑपरेशन के दौरान दरमियाने दर्जे का रिस्क होता है दिल की पेचीदगी होने का, इवन हार्ट अटैक होने का या फिर कुछ और कॉम्प्लिकेशंस होने का। ऐसे मरीज वो तमाम मरीज जो कि ओल्ड एज हों, काम काज करते हुए थक जाते हों, यानी उनकी फ़िज़िकल कैपेबिलिटी, बर्दाश्त इतनी ज़्यादा यंग लोगों जैसी एक्टिविटी और बर्दाश्त ना हो, शुगर के मरीज़, ब्लड प्रेशर के मरीज़, स्मोकर या एडिक्टिव लोग, उसके साथ-साथ दिल के मरीज़, वो तमाम दिल के मरीज़ जिनको पहले चाहे एंजियोप्लास्टी हो चुकी है, एंजाइना रहता है यानी स्टेबल इस्केमिक हार्ट डिज़ीज़ के मरीज़ हैं, या फिर पहले उनको बाईपास हो चुका है लेकिन अब वो दवाइयों पे बिल्कुल स्टेबल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हल्के-फुल्के काम-काज खुद कर लेते हैं, उन्हें कोई तकलीफ़ नहीं होती। ऐसे स्टेबल इस्केमिक हार्ट डिज़ीज़ वाले मरीज़ों को भी हम इंटरमीडिएट रिस्क में लेते हैं। पूरी हिस्ट्री और एवेल्यूएशन करके ऐसे मरीज़ों को हम सर्जरी के लिए फ़िटनेस देते हैं इंटरमीडिएट कार्डियक रिस्क के साथ, यानी उनका ऑपरेशन के दौरान कॉम्प्लिकेशंस होने का, हार्ट अटैक होने का ख़तरा दरमियाने लेवल का होगा। आखिरी ग्रुप है पेशेंट्स फिट फॉर सर्जरी विथ हाई कार्डियक रिस्क। ये पेशेंट भी सर्जरी के लिए फिट होते हैं, यानी इनकी सर्जरी की जा सकती है, लेकिन दिल की पेचीदगी होने का, हार्ट अटैक होने का या फिर उसके अलावा बहुत सारी और कॉम्प्लिकेशंस, एरिथमियाज, धड़कन बिगड़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ख़तरा ज़्यादा होता है। ये कौन से मरीज़ हैं? ये वो तमाम मरीज़ हैं जिनकी दिल की कंडीशन या बीमारी स्टेबल इस्केमिक हार्ट डिज़ीज़ से निकल के अनस्टेबल होती है। वो जाते हैं कोई ना कोई इलाज करा के, कई बार एंजियोग्राफी दोबारा करा लेते हैं लेकिन उनको दोबारा दवाइयाँ दे दी जाती हैं। नोयत बीमारी की ऐसी होती है कि दोबारा दवाइयाँ मैक्सिमाइज़ करा के बढ़ा के दे दी जाती हैं, यानी पिछले रिसेंट मंथ्स में, यानी पिछले 1 साल के अंदर, 6 महीने पहले किसी को दिल की तकलीफ दोबारा उठी, दवाइयाँ लेने से वो थम गई, यानी पहले स्टेबल थी लेकिन फिर बाद में अनस्टेबल भी हुई, या फिर किसी की बर्दाश्त काफ़ी कम हो। वो लोग जो कि 4 मेड्स भी अचीव ना कर पाएँ, 5 मेड्स या 4 मेड्स अचीव करें, बॉर्डर लाइन उनकी कैपेबिलिटी हो। मेड्स अचीव करने से हमारी मुराद है जैसे नॉर्मल काम-काज होते हैं घर के। एक इंसान है जो कि खुद ही नहाता है, सारे रूटीन के काम करता है, लेकिन कई अफराद को
واشروم جانے کے لیے بھی سہارے کی ضرورت پڑتی ہے. تو ایسے بزرگ افراد چاہے ان کو دل کی بیماری نہ بھی ہو لیکن ان کی برداشت بہت زیادہ کم ہے، ذرا سا بھی چلتے ہیں تو سانس پھوٹ جاتا ہے یا کام نہیں کر پاتے، ان کو ایکٹیو کوئی ہارٹ اٹیک وغیرہ نہیں ہوا لیکن شوگر بلڈ پریشر کے مریض ہیں اور ان کے میٹس بہت کم ہیں، یعنی ان کے فزیکل ایکٹیویٹی بہت کم ہے یا ان نون اسٹیٹس ہے، تو ایسے مریضوں میں اگر کوئی سرجری پلان ہو رہی ہے تو ان کو دل کی کمپلیکیشن ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. یا پھر وہ سی کے ڈی کے مریض ہیں، ان کے پہلے سے گردے خراب ہیں، ان کا کریٹنن بڑھا ہوا ہے، تو ایسے تمام مریض کو ہم ہائی رسک میں کنسیڈر کرتے ہوئے سرجیکل فٹنس دیتے ہیں. یہ تو ہو گئی دل کے چیک اپ کی بات، لیکن رسک کو آپریشن کے حساب سے اسیس کرنا بھی ضروری ہے. جی ہاں، آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ کئی بار آپریشن مائنر سرجریز ہوتی ہیں، یعنی چھوٹے آپریشن، جیسے کسی کا ناخن اکھڑ گیا وہ نکالنا ہے، ایبسس پس بن گیا وہ ڈرین کرنا ہے، چھوٹی موٹی مائنر سرجریز ہیں، یہ بالکل کم خطرے والی سرجریز ہیں. تو ان کے لیے ظاہری ہے کہ جنرل پاپولیشن میں بھی اور ایون پیشنٹس میں بھی خطرہ کم رہتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے سرجری کمپلیکیٹڈ اور مشکل ہوتی جائے گی، مثال کے طور پہ کسی کا ہرنیا کا آپریشن ہے، پتے کا آپریشن ہے، پتے میں پتھری کا آپریشن ہے، گردے میں پتھری، مثانے میں پتھری کا آپریشن ہے، اس طرح سے آگے چلتے چلتے اگر کسی کا دل کا بائی پاس کا آپریشن ہے یا پھر دماغ کا کمپلیکیٹڈ آپریشن ہے، دماغ کے کافی سارے آپریشن ہوتے ہیں، رسولی کے یا بہت سارے اور آپریشن، اسی کے ساتھ ساتھ ٹرانسپلانٹ سرجریز ہیں، کڈنی ٹرانسپلانٹ ہو رہی ہے، لیور ٹرانسپلانٹ ہو رہی ہے، بڑے میجر آرگنز جو ہیں ان کی شفٹ ہو رہی ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ بڑی شریان کے آپریشن، ایورٹا، کسی کی بڑی شریان میں ڈائسیکشن ہو گئی، وہ پھٹ گئی ہے، اس کو دوبارہ ریپیئر کرنا ہے، ایسے ٹائپ کی بڑی بڑی سرجریز کا خود سرجیکل رسک ہائی ہوتا ہے، یعنی آپریشن کا خود کا خطرہ زیادہ ہے. تو دو چیزیں دیکھی جاتی ہیں، ایک تو دل کا سٹیٹس اور دوسرا سرجری کی ٹائپ. عام طور پہ ہمارے پاس عمومی طور پہ جو سرجریز ہوتی ہیں وہ لو رسک سرجریز ہوتی ہیں یا انٹرمیڈیٹ رسک سرجریز ہوتی ہیں، جن میں یہ ساری سرجریز جو میں نے نام لیے وہ آ جاتے ہیں. ہائی رسک سرجریز ہیں جیسے ایورٹا کی سرجریز، بڑی شریان کی، دماغ کی، اور کچھ کمپلیکیٹڈ پروسیجرز ہوتے ہیں، وہ ہائی رسک سرجریز ہوتی ہیں. تو یہ کچھ انفارمیشن میں نے آپ سے شیئر کی. یعنی یہ یاد رکھیے کہ مریض کو جب ہم کارڈک ایویلیویشن کرتے ہیں تو 100% رسک فری انسان دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. ہم سب کو ہارٹ اٹیک ہونے کے، دل کی پیچیدگیاں ہونے کے چانسز ہمیشہ رہتے ہیں. ینگ ایکٹیو لوگوں میں اس کا تناسب یا چانس کم ہے، مڈل ایج لوگوں میں، شوگر بلڈ پریشر کے مریض اور خطرے والی علامات والے مریضوں میں درمیانہ ہے، اور جو میں نے دوسرا گروپ بتایا جو کہ ایکٹیو کسی ڈیزیز کے ساتھ ہے، ان میں یہ خطرہ زیادہ ہے. لیکن رسک فری کوئی نہیں ہوتا. اب اکثر مریض جب آپریشن کے لیے جاتے ہیں، بالکل ٹھیک ٹھاک، بالکل اسٹیبل، سارا چیک اپ ہو گیا، آپریشن ہوا، آپریشن کے بعد اگر اللہ نہ کرے کسی مریض کی دھڑکن بے ترتیب ہو جاتی ہے سرجری کے دوران، تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آپ کو جو فٹنس ملا ہے وہ سارا کچھ تعین کر کے جو فٹنس دیا گیا ہے اس میں لو رسک کا بھی قطعی یہ مقصد نہیں ہوتا کہ کسی کو کوئی بھی کمپلیکیشن سرجری کی نہیں ہوگی 100%، ایسا کبھی نہیں ہوتا. ہاں، چانسز بہت کم ہوتے ہیں، ہزاروں میں کسی ایک کو کمپلیکیشن ہوتی ہے، لیکن اسی طرح سے درمیانے درجے میں یہ ریشو جو کہ ہزاروں میں سے کسی ایک کو ہو رہی تھی اب بڑھ کے چند افراد پہ یا کچھ افراد پہ مشتمل ہو جاتا ہے. اسی طرح سے ہائی رسک میں کئی بار مریض کی کیفیت و کنڈیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. کئی بار ہم انہیں یہ بھی کاؤنسلنگ کرتے ہیں کہ ان کے چانسز کافی حد تک زیادہ یہ ہیں کہ یہ سرجری کے دوران ڈیکمپنسیٹ ہو جائیں، لیکن آپریشن اگر بہت ارجنٹ اور ضروری ہے تو آپریشن کیا جاتا ہے. تو سرجیکل فٹنس سے مراد ہوتی ہے کہ مریض کے کارڈک اسٹیٹس کا تعین کرنا اور مریض کو کاؤنسل کر کے اس کے آؤٹ کم بتانا، تاکہ مریض اچھی طرح یہ جان لے، سمجھ لے اور پھر سرجری کے لیے جائے. سرجیکل ٹیم کے لیے کیا فائدہ ہے کارڈک فٹنس کا؟ سرجن، انیستھیٹسٹ اور ہماری او ٹی والی ٹیم، اگر ہم لکھتے ہیں کہ مریض انٹرمیڈیٹ رسک ہے یا ہائی رسک ہے تو وہ الرٹ ہو جاتے ہیں. کئی بار وہ کارڈیولوجسٹ کو او ٹی کے اندر بھی بلا لیتے ہیں. کئی ایسے مریض ہیں جنہیں آپریشن کے دوران دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو جاتی ہے تو کچھ انجیکشنز دینے پڑتے ہیں. کئی بار او ٹی کے دوران بھی مریضوں کو دل کی ٹریٹمنٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے. وہ تمام دل کے مریض جو پہلے انجائنا کا مریض تھے، انہیں آپریشن کے دوران انجائنا بھی ہو سکتا ہے. دل کی کمزوری والے مریضوں کا سانس پھول سکتا ہے، پھیپھڑوں میں پانی آ سکتا ہے. تو ایسی تمام صورتحال میں دل کے ڈاکٹر کا کئی بار او ٹی میں ہونا بھی ضروری ہوتا ہے. اسے ہم ملٹی ڈسپلنری اپروچ کہتے ہیں، جس میں ہر فیلڈ کے ڈاکٹر جو مریض کے لیے ضروری ہیں ایک جگہ موجود ہوتے ہیں. تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خوب خیال رکھیے. اگر کوئی کارڈک فٹنس سے ریلیٹڈ سوال ہو تو ضرور پوچھیے. اللہ حافظ.